अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे कैंसर की बात करेंगे जिसने पाकिस्तान के माशरे को तबाह करके रख दिया है। हम हैरान होते थे ना कि ये पिछले 2-3 साल से उन खवातीन को कैसे इतना दर्द उठ रहा है पाकिस्तान की खवातीन के हुकूक का, जिनका खुद खवातीन के हुकूक का जिनको कोई इदराक नहीं, जो खुद रिस्पेक्ट नहीं करती अपनी नौकरानियों, अपनी मुलाजमाओं के साथ इतना इतना जुल्म करती हैं। अपनी मुलाजमा को थप्पड़ लगा दिया, किसी पर कैसे तशद्दुद करवा दिया। ये खवातीन ऑफ ऑल पीपल क्यों इतनी एकदम से कंसर्न्ड हैं खवातीन के हुकूक के हवाले से? और जब ये औरत मार्च पे निकलती हैं तो जिस किस्म के प्लेकार्ड्स इन्होंने उठाए होते हैं, जिस तरह की ये बात करती हैं, उसमें कहीं पर भी जो असल खवातीन के इश्यूज हैं उनका शाइबा तक नहीं होता। और बातें क्या करती हैं? नो यूट्रस नो ओपिनियन। माजरत के साथ प्लीज एक्सक्यूज माई फ्रेंच, लेकिन दैट्स एग्जैक्टली व्हाट दे से। मर्द की तजलील में औरत की इज्जत है। और अल्लाह माफ़ करे, कुछ तो ये भी सजेस्ट करती हैं कि औरतें क्यों नहीं जनाजे पढ़ाती। अल्लाह माफ़ करे, ये मैं आपको वो चीज़ें बता रही हूँ जो अब सिरायत कर रही हैं हमारे माशरे में। आसमा जहांगीर, जो कि एक बहुत बड़ी पाकिस्तान की नामवर वकील थी, उनका जनाजा ख़वातीन नहीं पढ़ाया था। और जो वहाँ मौजूद थे लोग, उनका ये बताना है कि किबला भी दुरुस्त नहीं था, रुख सही नहीं था। कहने का मकसद क्या है कि ये औरतें ये जो शोर मचा रही हैं पाकिस्तान में, अब तो मेरे पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस आ गया है कि ये कहाँ से चल रही हैं, इनको कौन फाइनेंस कर रहा है, और पाकिस्तान में जो नापुख्ता जहन है, जो यंग बच्चे बच्चियां हैं, उनको किस तरह से ये ल्योर इन करती हैं अपने आइडियाज़ में। लेट्स बिगिन विद द फर्स्ट डिटेल कि ये सब शुरू कैसे हुआ। 2013 में नाजरीन, जब नून लीग की हुकूमत थी और चौधरी निसार साहब इंटीरियर मिनिस्टर थे, तो इनको एक बार ब्रीफिंग दी गई और बताया गया कि कुछ एनजीओज ऐसी पकड़ी गई हैं जो कि एंटी स्टेट यानी रियासत मुखालिफ काम कर रही हैं, और रियासत मुखालिफ जो एलिमेंट्स हैं, अनासर हैं, उनके साथ मिलकर काम कर रही हैं और पाकिस्तान में बैठकर पाकिस्तान की जड़ें काट रही हैं। तो इस पर फिर एक फौरी तौर पर इजलास भी बुलाया गया और इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन ने एक नोटिफिकेशन निकाला जो कि आपकी स्क्रीन पर इस वक्त चल रहा होगा। आप देख सकते हैं कि 28 नवंबर 2013 को ये नोटिफिकेशन निकाला गया और इसका टाइटल था पॉलिसी फॉर रेगुलेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस रिसीविंग फॉरेन कॉन्ट्रीब्यूशंस। ये इसलिए निकाला गया कि आइंदा से जो भी पाकिस्तान में एनजीओज रजिस्टर होंगी, उनकी पूरी तफसील हमें बताई जाए। हुकूमत पाकिस्तान को पता होना चाहिए कि कौन कहां से आ रहा है, और अगर कोई एनजीओ पाकिस्तान में ऑपरेट करना चाहती है तो उसको फंडिंग कहां से आ रही है, वो काम क्या करेगी, उसका गोल क्या है। फेयर इनफ। अब सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि ये निगहत दाद साहिबा, जिनकी आज मैं बात करूंगी, जो कि रिसेंटली एक्सपोज भी हुई, क्योंकि अशरफ तारड़ साहब नामी एक शख्स थे जिन्होंने 13 दिसंबर 2020 को एक शिकायत की है कि, और इंटीरियर मिनिस्ट्री को ही इन्होंने अपनी शिकायत जमा करवाई है कि ये खातून कहाँ से आ गई हैं, जिनकी बकौल उनके जो उनकी शिकायत है, और उस पर जो अब मुझे जो मेरे सोर्सेज हुकूमत में हैं वो बताते हैं कि बहुत हद तक ये शिकायत दुरुस्त है कि इन खातून को इनकम टैक्स की एग्जेम्पशन भी मिल रही है, इनकम टैक्स में भी छूट मिल रही है इनको। इन्होंने अपने रिकॉर्ड्स भी शो नहीं किए। फिर इन्होंने अपने जो डिटेल्ड ऑडिट, जो एनुअल ऑडिट अकाउंट्स बताने होते हैं, वो 2016 से लेकर अब तक इन्होंने नहीं बताए। और 2017 में इन खातून को 3.5 करोड़ रुपए की फंडिंग हुई, फॉरेन फंडिंग। कहाँ से हुई, किसने की, और कहाँ पर इस्तेमाल हुई, कोई पता नहीं। 2018 में इन खातून को 3.25 करोड़ रुपए की फंडिंग हुई, 3.7 करोड़ रुपीस। कहाँ से हुई, किसने ये किया है, और कहाँ पर ये खर्च हुआ है, कोई पता नहीं। फिर नेशनल एंडाउमेंट फॉर डेमोक्रेसीज NED से इनको मिलता है जनाब $45,000। ये कहाँ पर खर्च हुआ, इसका क्या मकसद था, ये क्यों आया, कोई पता नहीं। अच्छा, ये वो खातून है, इंटरेस्टिंगली इनफ, ये मीशा शफी केस में भी मीशा शफी की बहुत बड़ी सपोर्टर भी हैं, उनकी बहुत बड़ी वकील हैं, बहुत बड़ी प्रोपोनेंट हैं, और बावजूद इसके कि मीशा शफी कोई सबूत पेश नहीं कर सकी अली जफर के खिलाफ, वो केस हार गई अदालत में भी, और FIA में भी कोई सबूत नहीं पेश कर सकी। चले अदालत में तो आप कह सकते हैं ना कि किसी ने बदतमीजी की होगी तो अब मैं क्या सबूत पेश करूं, मान लिया। FIA में तो आप कोई सबूत पेश करती ना, अगर किसी शख्स ने आपको इतना हिरासा किया है, कोई तो आप सबूत देती, कोई गलत मैसेज किया होता, कोई बात की होती, कुछ भी नहीं। बल्कि उल्टा अभी FIA में क्या साबित हो गया
کہ میشا شفیع کے ویسے تو 9 اکاؤنٹس پکڑے گئے تھے جو ان کے ساتھی تھے جو کہ ہراس کر رہے تھے الٹا علی ظفر کو، اور ان کے خلاف ایک ویلیفیکیشن کیمپین چل رہی تھی ان کو ویلیفائی کرنے کے لیے، بدنام کرنے کے لیے، تضحیق کرنے کے لیے۔ ان 9 میں سے ایک جو اکاؤنٹ ہولڈر خاتون تھی، انہوں نے علی ظفر سے معافی مانگ لی اور کہا کہ میں ایویں ان کی باتوں میں آ گئی تھی، مجھے انہوں نے ورغلایا، مجھے آپ معاف کر دیں۔ سو وہ نام نکل گیا۔ 8 اکاؤنٹس ایسے ہیں جن کا بھی ریسنٹلی آپ نے خبروں میں بھی سارا دیکھا ہوگا۔ اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ ان خاتون کو فورن فنڈنگ کون کر رہا ہے؟ یہاں پر ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، کیونکہ دیکھیں 2013 سے آنورڈز جب ماشاءاللہ یہ ضرب عزب بھی سب کچھ ہوا اور ہم نے دیکھا کہ اللہ کا شکر ہے بہت حد تک پاکستان میں دہشت گردی اور اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز بہت حد تک کنٹرول ہو گئی تھیں اللہ کی مدد سے، اس میں بہت بڑا کردار اس بات کا تھا کہ ان این جی اوز کا سراغ لگایا گیا تھا، ان این جی اوز کو گردن سے پکڑا گیا تھا کہ تم کر کیا رہے ہو پاکستان میں، پاکستان کے خلاف جو ریاست مخالف بیانیہ ہے تم اس پر کیسے تمہاری جرأت ہو کہ تم کام کرو، کیوں اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس کے ساتھ مل کر آپ پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ سو یہاں پر ان خاتون سے بھی سوال پوچھنے کے جو سوالات ہیں وہ یہ ہیں کہ ان کے ایف آئی اے میں کچھ افسران کے ساتھ ان کا کنیکشن بھی ہے، یہ جانتی ہیں، کچھ افسران کو سلام دعا ہے ان کی، کچھ افسران کو یہ تڑیاں بھی لگاتی ہیں، کچھ افسران نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ہمیں تڑیاں بھی لگ جاتی ہوتی ہیں جب ہم کسی ہراسمنٹ کے کیس کو پکڑتے ہیں اور جب وہ غلط ثابت ہو جاتا ہے، خاتون غلط نکل آتی ہیں تو یہ تڑیاں بھی لگاتی ہیں۔ سو اس چیز کا بھی ان کو ذرا جواب دینا ہوگا عوام کو کہ یہ گلال اسماعیل اور وکاس گورایا جیسے جو اینٹی اسٹیٹ یعنی ریاست مخالف باتیں کرنے والے لوگ جو پاکستان سے باہر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف زہر اگل رہے ہیں، پاکستان کی فوج پر فضول باتیں کرتے ہیں، پاکستان کے اداروں کے خلاف ورزہ سرائی کرتے ہیں، یہ ان کے ساتھ کیسے کنیکٹڈ ہیں، یہ کیوں ان کو سپورٹ کرتی ہیں۔ پھر یہ کہ شرین مزاری صاحبہ کا آپ کو یاد ہوگا منسٹری ہیومن رائٹس وہ چلاتی ہیں، منسٹر ہیں برائے انسانی حقوق، اور انہوں نے آپ کو یاد ہوگا ایک ایف آئی اے کا ایک کیس ہوا تھا جس نے یہی میشا شفیع والے ہی کیس میں غالباً ان کی جو بیٹی تھی ایمان حاضر مزاری اس نے بھی ٹویٹ کی جس پر ڈان نے ایک سٹوری کی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ جی یہ جو ایف آئی اے کا آفیسر ہے سائبر کرائم ونگ کا، اس کو منسٹر شرین مزاری کی وجہ سے نکال دیا گیا، ان کی ایک ٹویٹ کی وجہ سے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا، جس پر منسٹر مزاری نے کلیریفیکیشن دی کہ میں نے ایسی کوئی نہ تو میں نے کبھی کسی کو نکلوایا ہے، ڈان نے غلط بات کی ہے، ڈان اپولوجائز کرے ورنہ میں ان کے خلاف لیگل ایکشن لوں گی۔ اگلی بات غور طلب ہے جو اب ٹویٹ بھی آپ کے سامنے چل رہی ہوگی، شرین مزاری صاحبہ نے کہا کہ مجھے تو ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن پاکستان نے کمپلینٹ کی تھی اس شخص کے خلاف، تو میں نے پھر یعنی کہ ایکشن لیا، جو میں نے ریلیونٹ اتھارٹیز کو یہ شکایت بھیجی تھی جو کہ بطور وزیر برائے انسانی حقوق میرا کام بھی ہے، تو میں نے کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا۔ بعد ازاں منسٹر نے یہ ٹویٹ وغیرہ ڈیلیٹ بھی کر دی، لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ یہ خاتون جو ہیں وہ افسروں کی شکایتیں لگانے میں مگن ہیں۔ ایمان حاضر مزاری نے جو ٹویٹ کی وہ ان کے ساتھ شی واز ان ٹچ ود ہر، اور یہ کیسے پورا ایک نیکسس ہے جو کہ عورتوں کے حقوق کی دہائی دیتا ہے لیکن پریکٹیکلی عورتوں کے اصل حقوق کے بارے میں یہ بات نہیں کرتے۔ ابھی میں دیکھ رہی تھی ان کے ماشاءاللہ سے خیر سے جو انہوں نے گھپلے کیے ہوئے کہ ایک لفظ نہیں بتایا، ٹیکس ایگزمپشن ملی ہوئی ہے، اینول آڈٹ اکاؤنٹس ہیں وہ بھی 2016 سے انہوں نے نہیں مینشن کیے ہوئے کہ کیا ہے، کوئی عطا پتہ نہیں ہے۔ پھر ایک انٹیریئر منسٹری کے اندر جو ہمارے سورسز ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جو کرائٹیریا میٹ کرنا ہوتا ہے وہ انہوں نے نہیں کیا، یہ اب ہمارے ذرائع بتاتے ہیں۔ اس کا جواب نگہداشت کو ضرور دینا ہوگا۔ سیمینارز کرنا، اس میں بڑے بڑے لوگوں کو انوائٹ کرنا، بڑے بڑے افسروں کو انوائٹ کرنا اور بڑے بڑے ایونٹس پہ جا کے سیمینارز پہ جا کے پینل میں بیٹھنا، اور پھر عورت مارچ کا ایجنڈا جو ہے وہ اپنی قابلیت کے طور پہ ظاہر کرنا کہ دیکھیں جی میں تو بڑی ویسٹرن بات کر رہی ہوں، جو بڑی سویلائزڈ معاشرے کی بات ہے، بڑی ویل ایجوکیٹڈ ہوں میں تو بڑی زبردست بات کر رہی ہوں۔ سو اس طرح سے یہ پاکستان کا جو ہمارا بیچارے معصوم بچے ہیں ان کو یہ ورغلاتی ہیں اور جو اصل حقوق ہیں ان پر بات نہیں کرتی ہیں۔ ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ صدیق جان نے جو بڑا زبردست شو کیا طلعت حسین کے ساتھ، اس میں ان کو ایکسپوز کیا، تو عمار مسعود صاحب جو کہ نون لیگ کے بڑے قریب صحافی ہیں، ان کی اہلیہ شنیلا نے ٹویٹ کر کے کہا کہ یہ مبشر زیدی صاحب جو کہ ہوسٹ تھے، مبشر زیدی صاحب آپ نے کیسے لوگوں کو بلانا شروع کر دی؟ صدیق جان جیسے جھوٹے آدمی کو آپ کو بطور صحافی بلانا پڑ رہا ہے، آپ اتنا تو لیول نہ گرائیں اپنے شو کا۔
اور اس کے بعد جب لوگوں نے پھر ظاہر ہے کہ ریٹیلیٹ کیا، صدیق جان ایماندار صحافی ہے، تو اس پہ محترمہ نے فرمایا کہ صدیق جان پیسے دے کر اپنی تعریفیں کرواتا ہے، یہ ان گھٹیا حرکتوں سے جید اور بڑا قابل صحافی نہیں بن جائے گا. سو میں ریکویسٹ کرتی ہوں ایسے سب لوگوں سے جو کہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے اتنی گھٹیا وہ بات کریں، دیکھیں وہ ایماندار صحافی ہے، اس پر ایسے کوسچن مارکس نہیں ہے جیسے میں نے آپ کو آج بتایا ہے کہ یہ کس طرح سے خواتین پاکستان کے خلاف کام کرتی رہیں.